به زلف قار المدد صاحب زلف قار المدد صاحب اور خدا درجات بلند فرمائے سچے بھائی کے ناظم بھائی کے شہید استاد اس کے یاورتہ دیتا پیارے خان صاحب صاحب زلف قار المدد اور کام مشکل ساقی کو سر کی سنا کرنے دو مجھے ساقی بہت جلدی جلدی میری نوکری ہو گئی اب جو مصرے جانے عقیدہ جانے شاعری جانے مولا جانے آپ جانو راز اللہ کی توحید ہے ہم راز علی کبریائی کی دلیلوں کا ہے آغاز علی اور دل سے جو نکلی ہے وہ آواز علی آسمان ساز زمین ساز بشر ساز علی اور کار تخلیق بتائی دے عہد کرتا ہے ارے یہ وہ بندہ ہے جو خالق کی مدد کوثر کی سنا کرنے دو مجھے ساقی کوثر کی سنا اور ممبر عالم امکان کا خطیب اعظم بولتا تھا تو ٹھہر جاتے تھے لمحوں کے قدم میرا اس بات پہ ایمان ہے قرآن کی قسم ہر لڑکھڑاتا نہ جو کمزر نسیری اس دم بے شمار نقصانوں کے ہم برائیوں کا ہوتا تھا لڑکھڑاتا نہ جو کمزر نسیری اس دم کیا ہوتا اپنے حبداروں کو سنا کرنے بھائی تیرا رجب کی یاد ہے واللہ میں نشے میں ہوں یقین ہے کوئی آپ میرے ساتھ تو مجھے ساقی کوثر کی سنا کرنے دو مجھے ساقی کوثر کی سنا دو مجھے ساقی کوثر کی سنا نہیں مل رہا کلام کرنے دو مجھے ہاں آ گیا مصرا علی مولا تیرا رجب ہے جانے نہیں دوں گا میں بھی کرنے
اور وہی جبریل ہی لاتے تھے یہ ایمان ہے میرا کسی تمہید کا وقت نہیں ہے نہ ضرورت ہے تیرا رجب ہے مولا کے فضائے وہی جبریل ہی لاتے تھے یہ ایمان ہے میرا اس روش پر بھی ذرا سوچئے اہل ولا آگے صدرا سے آگے صدرا سے آگے صدرا سے فرشتہ تو نہیں جا سکتا ارے پھر یہ قرآن پھر یہ قرآن بھلا کس کی بدولت پہنچا ارے نطق نطق اللہ کا نطق اللہ کا مولا میں